پیرے پیرا جاؤ میرے پیرا بہت دل سے ہے نا، اگر اس کو آپ نے سن لیا غوث پاک کی محبت میں تو کوئی چیز آپ کو روک نہ پائے گی۔ سنیے گا، ملاحظہ فرمائے، پیرے پیرا جاؤ، پیرے پیرا میرے سفر میں، میرے حضر میں، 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 تم ہی تم ہو دل کے گھر میں، میرے سفر میں، میرے حضر میں، دل کے گھر میں، کب آئے، کب آئے، کب آئے، پتلا میرے میرا جاؤ، میرے میرا جاؤ، میرے میرا جاؤ۔ ارے سر، آخری آخری میں حاضر کرتا ہوں اور اپنی جگہ پہ آتا ہوں۔ جواب دیجیے، زندہ باد، اللہ سلامت رکھے سب کی طرف سے۔ میں حاضر کرنا چاہتا ہوں، جب ایک عاشق اور دیوانہ ایسے نعرہ لگاتا ہے تو دنیا اسے کیا کہتی ہے، ہنستا ہے مجھے سارا زمانہ۔ یہ عرفان بھائی آئے تو لوگ کہتے ہیں پگلا ہے، پگلا نعرہ لگا نے چلایا، لیکن میں کہتا ہوں کہ ہنستا ہے مجھ پہ سارا زمانہ، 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 میں ہوں تمہارا سچا دیوانہ، ہنستا ہے مجھ پہ سارا زمانہ، میں ہوں تمہارا سچا دیوانہ۔